فترة دي القرآن الكريم ورسول الله عمرك ما كان مكان وحاصل نام هي جون عمرك تشاط ره سور سنگرام بہت کی بہت دیر کی سو اور اکر ہمارا تو بہت انتجار رہا لکی سو آگے اور ہمیں نے اور اسم بھی تو ہم ایک پر چکنگا ہمارا کوشش پورا بسواس رہے کہ اتر پردیش اپن بلیا کا تیرم ضرور اوپر دیش تکی باغی بلیا کے دھرتی سے آئے لوگ تنی دکھاوا تو باغی بلیا والا پروگر لیکن سب کے سن لا کے بعد ڈیسیجن لیا ہی لیا تھینک یو بہت شبھ کامنا بھائی ہنر کی دھرتی بہار کے گراؤنڈ